برادر چاروکا السلام علیکم راگ سنٹرل پوائنٹ التا بلوچ شمارا وشت کا چونکہ مروچی مدستہ کے 2018 الیکشن پد وفاق اوار قومی اوار بلوچستان و سندھ کیر پختون کو اسمبلی ہم اسمبلی باس کام ہوتی ہودے الف ضرورت تو بلوچستان اسمبلی گیشتری باس کے استا مدستہ کے آ ساڑی بوتگا وا ہوتی اودا الف چس کو تا تو بلوچستان حکومت سازی حوالہ ہم مروچ میں گپتران کریں کہ بلوچستان حکومت سازی ہے معاملہ کے استے انگتا نگی شتگا چونکہ بازیں ہمیں مروچی حال دیما اتکا کہ پاکستان تحریک انصافی بلوچستان عوامی پارٹی اتحادی بھی بلوچستان ابلو چونکہ وزارتانی سرا مانگیش کے سبب با مدستہ کے بلوچستان عوامی پارٹی عبید پاکستان تحریک انصاف جیسے قطشات موجود ہیں تو اشیا عبید مروچی بازیں اراکین اسمبلی کے استا آہاں وتی عہدہ الف چس کو تھا بلے چیزیں اراکین کے استا کامیاب ہوا کا باوجود کے استا یعنی نوٹیفیکیشن جاری کرنا نہ بھتا پی بی 41 ہے امیدوار حاجی زابد ریکی صاحب کے آ کامیاب بھتا بلے کامیاب ہوا کا عبید ہم اگر اندگائیں کہ بلوچستان اسمبلی دیوانہ پمیش کا شرکت نہ کتا پر چکے آئیہ نوٹیفیکیشن الیکشن کمیشن جاری نہ کتا چکے آئیہ کیس ہم موجود ہیں تو حاجی زابد ریکی صاحب ودے کامیاب ہوتا تو آئیہ یک انچے امیدواری شکست آتا کہ ہمیں الکا وستنگیں 25 سالہ مسلط ہوتا بلے حاجی زابد ریکی کے متحدہ مجلس عمل امیدوار ہوتا یہ شکست آتا تو آئیہ کیس کتا کہ اما دویں امیدوار کے آ دویں پولنگ اسٹیشن کے آنی ووٹ صاحب با بلے اما دویں پولنگ اسٹیشن آنی پریزائیڈنگ افیسر کے اسنا آن لکھتا داتا کہ اے پولنگ اسٹیشن الیکشن نبوتا تو اس یہ باوجود کہتے ہیں اے الکا بھی 41 ہے مگندے کے نوٹیفیکیشن جاری کنک نبوتا تو مروچ میں ہمیں ایک اپن سرا کا پتران کنی تو داندلی گپ بھی بلے ایک درستی اسمبلی باس کے اسنا ہوتی الف وہاں ضرورتا تو آجی صاحب کہتے ہیں پرچہ مروچ اسمبلی ساڑے نبوتا یا آیا کو جو سو پرست کنے کہ آیا آیا پام 49 نرستا تو کا پتران بڑھ جائے میں ایک امرداری کنے گئے جی زابد ریکی صاحب کے آپ پی بی 41 واشو کے کامیاب امیدواری آئی ایم گیشن کا پتران کریں اسلام علیکم آجی صاحب آئی صاحب تی باز منتوار تو میں مراکشہ ساڑی ہے چونکہ 2018 25 جولائی الیکشن تو ہم کامیاب بھتے گئے پی بی 41 واشو کا بلے بدقسمتی ہے مروچی کے اسمبلی اجلاس بھتا یا نو منتقب امیدواراں وطی الف چسکو تھا تو موجود نبوت گئے تو اسی وجہ ہمیشہ کہتے ہیں نوٹیفیکیشن شنگ نبوت تو منا چاہتی اولی سوال ہمیشہ کہ آیا پام نمبر 49 کے استے ہیں تو آئی سرا دستکت نکو تھا وجہ اسی صاحب نمبر 49 آنو صاحبہ مارا بلکل دستکت کرتا مارا داتا تو آئی باوجود اسی وجہ ہمیں نوٹیفیکیشن اسی داشتا تو آئی سب تھی آواز پیدا کی تو ہوتی گپک جاری کہو جا جی آئی سب ماہی کو شکاہاں کہ انچوکہ تو کو شکاہ ہے کہ 49 فارم کہستی ہیں 47 45 مختلف فارم کہستا تو آنی سرا دستکتم کتار مختلف الکہانی پولنگ اسٹیشن آنی شم پی بی 41 الکہ نتائج مت گنشے باوجود تھی نوٹیفیکیشن جاری کنگ بھوگا نہیں تو چھے بنیادی وجہ ہیں کہ شما نوٹیفیکیشن دارک بھتا چونکہ بازی نوٹیفیکیشن کہستا آنی سرا کیسز بھتا جاری کنگ بھتا تائی نوٹیفیکیشن تاحال جاری کنگ نہ بھتا جی ہمیں نگاشتا فارم نمبر 47, 48, 49 لاس کی فارم میں آرم صاحبہ کمنا داتا جی ہارا بیرکل وجہ ریٹن ریکسن ادا داتا کہ آئی باوجود میں نوٹیفیکیشن پاکستان الیکشن کمیشن ہم نہیں داشتا ہوتا تو لیکن اچھے لاعمل بھتا چکے تو کامیاب بھتا گئی الکا تو یا کنچی امیدواری شہکس داتا کہ گوستگی 5 سالہ گوستگی کابینہ وزیر بھتا تو آپ اچھے ایک پارٹی ہے ٹکٹ سرا اوچھتا تھا کہ یا 100% یقین بھتا میں کامیاب بھان چونکہ بازیں پولنگ اسٹیشنہ اوٹ نہ بھتا اودے پریزائیڈنگ افیسرز کے اسنا آہم لکھتا داتا شہ باوجود کورٹا شتا عدالتا شتا شمہ کیس موجود ہیں تو یہ بدہ شمہ پارٹی ہے یا شمہ جند چھے لائے عمل ہیں کہ شمہ چھے لائے عمل تے کتا یا یہ کیس تا شمہ چھے وڑا دیما بارے چھے وڑا لڑے ما اشرا انشاءاللہ یال کنا گئتا ہوں اشرا آئی الیکشن کمیشن نو تاریخ میں آرو واشو کا دپری دپری گائنگ گفی سر طلب کو لوٹت آوان آرو اسی ریٹن لکھتا کفار نمبر 45 من کامیاب امیدوار حاجی زابد منشورہ تھاتا گون اور پریزائیڈنگ افیسر ہے وہ مچ گپان ہے چیف الیکشن کمیشن دیما گسے بینچ ہے ایسا بلوچستان پنجاب پہ مچ بینچ ہے ہر چیز گاہ سے آو نشتہ تھا انہیں دیما پریزائیڈنگ افیسر ہے وہ بیان دا نون انشاءاللہ جلد از جلد میں پارٹی ہے انشاءاللہ لا عمل تھے ابھی
رشی بارا کہ میں نوٹیفیکیشن گجام وجہ داشتا انشاءاللہ اسلام پارٹی مشورہ کنا پدے سر لائے ملتا تو ایسا شمع ہمیں الکائے دو پریزائیڈنگ افیسرز کے ہستا اگوا ہم کنک بودگا چرشی اپاد عدالتا ہم گپ دیما اتکا مدستا کے آروا ہمیں گپ دیما برتا چیپ جسٹس آئی گپ شتا تو ہمیں دوئیں پریزائیڈنگ افیسرن کے شاں لکھتا داتا کہ اے اسٹیشن اے پولنگ اسٹیشن اوٹنگ نبوتا تو ہمیں دوئیں پریزائیڈنگ افیسرن اگوا کنک بودگا یا دگے رہا اگوا کنے کا پچھا پیر جتا نو مجیب صاحب کوشش کنے گا کہ من بیائی نمیش چپا والا ہوتی پاکی سے جمع کنے شاہی باوجود پگا نو تاریخہ چیف الیکشن کمیشن ایشان لوٹت ہمیں پریزائیڈنگ افیسر ہیں ہوتی بیان داد کہ مارا بالکل اگوا کرتا شاہی پادشاہ چپا جتا محلہ را حاضر ناظر ازانان ادھا الیکشن نہ صوبائی اگوتا نہ قومی الیکشن ادھا تو لیکن آج سر باوجود ایشان میں نوٹفیکیشن ایشی نو تاریخہ اب کیس ہے پہ کیا ایدھویں گپان پریزائیڈنگ افیسر اور آر او آر ریٹرن اتا لکھی تھا آئی باوجود چیف الیکشن کمیشن چیو ہم نے نوٹیفیکیشن اتا تو لیکن آج سب ماں گندے کہ بعضی انچے کیسز بتگا موجود بتگا عدالت آ تو اس کے باوجود بروچی سندھے ہم دو اسمبلی رکنے نوٹیفیکیشن جاری کرنے بوتے تو یہ ودہ اچھی صورت آلے کیس کجا سریں آیا شمائے کیسا لڑگا اچھی امکانات استان کے کدی تک شمائے نوٹیفیکیشن جاری کرنے بھی One application is, Manishev application is Chief Election Commission, the Secretary and Election Commission. Kujam Wajwata Tanmi notification, the FAR number 49, Narwa received Kurta. Shahi Pada presiding officer of Bayan Data. Or I Baujud Maruchi Shira Tariq in Balochistan, Tamam No Matifa Assembly, Subai, Komi, Tamam notification, Jaribud, Albertari, Tami notification, Ashuma Dashtaket. ایشیمی درخواست جواب ہم مروشی میں اسلام آباد ہوں مروشی ہے باوجود ایشیمی درخواست جواب ہم نہ دا تو لیکن آج سے دومی زوال ایشی کہ چونکہ واشوک کہستے ہیں بلوچستان پسماندہ ترین علاقہ ہیں پی بی 41 تو مجیب الرحمن محمد حسنی صاحب 5 سالہ منسٹر بھتا ایشی پیسہ رائی برات ہم بلوچستان اسمبلی رکن بھتا تو 25 سالہ کہستے ہیں مسلسل امی علقہ سرا مسلط نا تو چونکہ میں گندگائیں کہ ادھے چھوڑے ترقی نبوتا ڈیولپمنٹ نبوتا مروچی ہم واشو کیسے سکباز پسماند ہیں ودے کے عوام مسترد کتا یا ناکام بوتا یہ الیکشن تو پدا تچو تاک کنگائیں تو آیا پدا کیسے بیائیت چھے کت کا پسماندہ ترین علاقہ واسطہ پدا مسلط بھی ہمیں وڑا عوام مزید پسماندہ کا 25 سال تھا دو آری آئی ضلع ناظم بوتا یک واری منسٹر بوتا دو آری آئی براس ہم منسٹر بوتا 25 سال تھا آئی واشو کے تھا یک کار ترقیاتی ان کار نہ کرتا 25 سال تھا آئی واشو کی ہونا چوشتا عوام ہونا آئی چوشتا آئی عوام در پدر و خاک پسر کرتا سوائے کرپشن نون اگا اللہ میری رب میری اگا یاد سب شاہی 25 سال انجام عوام دیتا دوارا عوام ہما ذلالت و ہما پریشانی دیما کے شمع وجہ تا واشو کی غیور مسکین بیوس لاتا ان عوام نے گستا باری مہندے تا ووٹ منادات وجہ آرہ ریجیکٹ کو آئے باوجود اپنا مہگنے تو لیکن اج سب ماں گندے کے واشو کے معاشقیل ہیں دیما بی سی ماں تو یکن ڈسٹرک کے تحصیل ہیں تو کجام الکا کیستے ہیں آؤدہ تائی ووٹ زیادہ بوتگاں یا تائی ٹرن آؤٹ گیشتر بوتا چرائیے گا چی اور آ کجام الکا کے ادھو ووٹ نبوتا کوشش کنگائیں کہ اما الکا اما اسٹیشن ووٹ نبوتا تو آؤدہ جالی ٹپا ہے صورت آ دیما بیتیں آ دوئیں سین اسٹیشن کیستے ہیں کجام آئی شکست وارتا ہوتا ماشکل تمنی مینڈیٹ سے الحمدللہ نا کے تمن الحمدللہ شاہی بھاری کرے تب اٹھتا واشوک جن آ پولنگ اسٹیشن کی اصل یونین کاؤنسل شنگر ہیں اور دوسرے سہ پولنگ اسٹیشن ہیں سراب پشت کو اور بیرون جمی سہ پولنگ ہے کہ آئی چپا جاتا آئی سنگتا چپا جاتا آ لوٹی ہمیں چپا ہن میں پوتا حساب کرنی اور ہوتا وہ جیتا دیا جی انشاءاللہ رب کو منگو نے اللہ حق سر ہے انشاءاللہ
انشاءاللہ میں نوٹیفیکیشن جاری تو ٹھیک ہے دعائیں کہ نوٹیفیکیشن جاری بھی تو اج سب ایو دا واشوک مگن چکے گپ کن گائیں کہ پسماندہ ترین علاقے چکے تو ہم شہری سر پر تو ہم الکا چی کامیاب بوت گئے تو عوام میں اچھی رائے ہیں عوام میں اچھی کوشش کیا پدا ہا جالی صورت بھی ہے میسر مسلط بھی تو عوام کے رائے دیما پیدا کی آن اچھی کوشش کی چکے تو کامیاب بوت گئے باین تی نوٹیفیکیشن ہم جاری کرک بھی عوام ہمیں جذبات دیتا ہے کہ بالکل معاشرہ نظرن بار بار نہیں سنگت بار بار یہ غیور واشو کے عوام نے رنگا وان کی مطلب کو روڑا کر رکھا ہے وہاں بالکل ہمیں سی پے کے روڑ سے ناک پنجگور سو گوادر ہیں اسی طرح ماں کر رکھا ہے میں بالکل اشرہ بند کرنا کہ میں حق مارب رسی میں اشرہ نہ لوٹا ماں سے پاکستان پرزور اپیل کرنا کہ ماں پاکستان عوام میں اشرہ نہ لوٹن اسرا برائے مہربانی یہ کپتا میں کینڈیڈیٹ وجہ نوٹیفیکیشن جاری کرنا من فی الحال آوان داشتا شما ایک دو روز صبر کنے 14 اگست بخیر گوزی پورا پدا ماشما اللہ عمل عطا کنے باز باز میں نتوارے ہیں آجی زابد ریکی صاحب کامیاب امیدوار پی بی 41 واشوک مندر چاروکاں آجی زابد ریکی صاحب کے ہمیں الکا کامیاب بتا 25 جولائی یہ الیکشن آ چوشے باوجود کہتے ہیں یہ کامیابی نوٹیفیکیشن پمیش کا جاری کرنا نہ ہو گئے کہ مجیب الرحمن مدسنی صاحب کے وسط میں بعض سالہ میں الکا سرا میں ڈسٹرکٹ سرا مسلط ہیں تو آئیے یہ الکا تبدیلی واسطہ چھ کاسی اقدامات نہ کوتا یا گام گج نظر تھا پمیش کا عوام مسترد کوتا بھلے آجی زابد ریکی صاحب متحدہ مجلس عمل ٹکٹ سرا کامیاب بتا تو ایک کیس کہتے ہیں موجود ہیں کورٹ آ بھلے اما الکا کے آدوئنانی دعویٰ کا نگائیں کہ شانی ووٹ کاؤنٹ کنک بیما بھلے آدھے پریزائڈنگ آفیسرز کہتا آہانا نوشتا کتا داتا کہ یہ دوئیں الکا اوٹ نہ بوتا تو شیا پد آدھوئیں پریزائڈنگ آفیسرز کہتا آگوا کنک بوت گا تو آنا زبردستی کنک بوتا کہ ہوتی بیانہ بدل بے کنا بھلے شیا باوجود ہاں ہوتی بیان بدل نہ کتا تو ہمیش کا زابد ریکی صاحب کہتے ہیں کیس دا مضبوط گندگا پیدا کہیں تو امیدیں کہ آؤ کہیں چیزیں روچائی ہم نوٹیفیکیشن جاری کنک بھی تو بلوچستان تاریخ یا ملک تاریخ مگندے کے 2025 جولائی الیکشن کیستا متنازع ترین الیکشن گندک بوگا مزنی پیمانہ یا داندلی بوتا داندلی سب ما امیدوار کیستا منتخب بوتا گائے مروچی ہاں اسمبلی عالب چیز کتا تو آنا بعضیں سوال آنی جواب آوکنگ ودن دیا کبھی تو چونکہ بلوستانہ مدتا کہ بعضیں الکا ہاں ادھا ہما ٹپائے ویڈیوز کیستا کلپس کیستا میں دیما عزت کا تو ہمیں معاملات ہیں اوار مروچی ہیں اسمبلی دیوان و حکومتی معاملات یا حکومت سازی معاملات ہیں بارہ کا پتران کریں بریک کے زوریں پتاشمہ عزمتہ ساڑی بھی